अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज बड़ी खुशी के साथ ये आपको मैं खबर दे रहा हूँ कि अल्लाह के फजल करम से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को जो है जमानत मिल गई है। जुमे के बाद से बहुत सारी जगहों से फोन आए और सबने यही खुशी सुनाई। और सबसे पहला फोन मेरे पास मेरे छोटे भाई सलमान भाई का आया, जिन्हें आप बहुत ज्यादा पसंद करते हैं, उनकी नाते सुनते हैं और उनके चैनल से आप बहुत सच्ची और अच्छी खबरें और दीनी बातें आप सुनते रहते हैं। उन्होंने जब मुझे फोन किया कि हजरत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को आज जमानत मिल गई है और उनके ऊपर से पासा एक्ट हटा दिया गया है, क्योंकि कई जगह से एफआईआर हुई थी, आपने देखा जूनागढ़ से और मुडासा से, जना कहाँ से हुआ था, लेकिन लास्ट माह का पासा एक्ट लगा दिया गया था, जिसकी वजह से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब यूं समझिएगा तकरीबन 9-10 महीने हो गए जब से जेल में थे और केस चल रहा था, मतलब तारीखों पे तारीखें चल रही थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज उनकी मुकम्मल तरीके से जमानत हो गई है और वो 2-4 दिन के अंदर अंदर आपके और हमारे बीच इंशाल्लाह होंगे। ठीक है, तो जब ये खबर सलमान भाई ने मुझे सुनाई तो बड़ी खुशी महसूस हुई और अल्लाह का शुक्र अदा किया। या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है मौला। और फिर सलमान भाई बोले भी फातह खानी का एहतमाम करेंगे और मिठाई का इंतजाम करेंगे। तो अल्लाह के फजल करम से हमने जो है फातह खानी का एहतमाम किया, जैसे आप देख रहे हैं फातह खानी का एहतमाम किया। बच्चों ने बड़ी खुशियां मनाई और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लिए दुआ की। और मौलाना कमर गनी साहब भी, वो भी अभी जेल के अंदर हैं, अल्लाह पाक उनकी भी जो है रिहाई अता फरमाए परवरदिगार, मौलाना कमर गनी उस्मानी, तो उनके लिए भी दुआएं की। और अल्लाह के फजल करम से बहुत सारे लोगों ने मिल करके फातह खानी का एहतमाम किया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। लोग फातह में शरीक होते गए, बच्चे खुशी मनाते रहे। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का तज़किरा काफ़ी टाइम तक होता रहा। लेकिन मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, मुफ्ती सलमान अजहरी साहब जेल चले गए। हर काम में अल्लाह के कोई ना कोई हिकमत हुआ करती है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी जेल में डाला गया था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब जेल के अंदर डाला गया, जब जेल में आप पहुंचे तो लोग आपको देख करके आप अल्लाह की इबादत करते और आपके अफ़ाल और आपके कामों को देख करके, आपकी आदत व अतवार को देख करके जो जेल में कैदी थे वो आपसे बेपनाह मोहब्बत करने लगे। तारीख में लिखा है कि जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में गए थे ना, तो वहां के जो कैदी थे आपसे मोहब्बत करने लगे और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जेल में ही जो है तबलीग करना शुरू कर दी। जेल में ही तबलीग करना शुरू कर दी। और जब अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत के बारे में लोगों को बताते रहे और तबलीग करते रहे और लोगों को जो है तौहीद की दावत देते रहे कि अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। जो लोग जो वहां पर गैर मुस्लिम थे उनको आपने जो है इस्लाम में दाखिल किया, उनको तौहीद के बारे में बताया और दाखिले इस्लाम कर लिया। तो जेल के अंदर पहुंचे, आप ख्वाब की ताबीरें बताते। तारीख में लिखा है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मुआब्बिर थे, बहुत मतलब लोगों की ख्वाबों की ताबीरें बताया करते। तो जेल में कुछ लोग जो है ताबीर मतलब ख्वाब देखते तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से ताबीर पूछते। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैदियों को ताबीरें बताते, तो जैसे ही जिसकी ताबीर बताते उसके साथ वैसे ही हुआ करता। तो लोगों को बड़ा यकीन होता चला गया और आपने वहां पर बहुत सारे मोजिज़े भी दिखाए। जब मोजिज़े दिखाए तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये मोजिज़े दिखाए और तौहीद की लोगों को दावत देते रहे तो वहां पर दीन का काम चलता रहा। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जेल में पहुंचे, वहां पर लोगों को तौहीद की दावत दी, दीन में दाखिल हुए, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने भी अदा कर ली है। जेल में गए, जेल में जाने के बाद आपने अब से पहले ईद बकरीद पे भी बहुत सारी अपडेट मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के ताल्लुक से ये भी सुनी होगी
کہ جب رمضان کا وقت آیا تھا تو رمضان میں بھی کئی ساری ویڈیوز آئی تھی کہ مفتی صاحب جیل میں ہیں اور وہاں پر لوگوں کو قرآن کی تعلیم دیتے ہیں، جو وہاں پر اور قیدی لوگ ہیں وہ مفتی صاحب کے پاس آتے ہیں، نماز سیکھتے ہیں، قرآن سیکھتے ہیں، انہیں دین کی تعلیم جو ہے دیتے ہیں۔ تو لوگوں کو بھی مفتی سلمان اظہری صاحب سے بے پناہ محبت ہونے لگی۔ اور ایک میں دیکھ رہا تھا ویڈیو میں نا، ایک اپڈیٹ آئی تھی رمضان میں، تو وہ بتا رہے تھے کہ جب جو قیدی مفتی سلمان اظہری صاحب کے آس پاس آتے، ان سے دین سیکھتے، قرآن سیکھتے اور دین کی باتیں سیکھتے، عملیات سیکھتے، تو وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ جب سے مفتی سلمان اظہری صاحب ہم یہاں جیل میں آئے ہیں تو ہمارا اتنا من لگ رہا ہے، ایسا من کرتا ہے کہ ہم حضرت کے ساتھ ہی جیل میں رہیں۔ اگر ہماری رہائی بھی ہوگی یہاں سے کہ آپ جاؤ تو ہم مفتی صاحب کو چھوڑ کے جانے والے نہیں ہیں۔ اتنی محبت کہ بتائیے گا، اگر کسی کو رہائی مل رہی ہے تو وہ یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ اب مجھے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، جب تک مفتی صاحب جیل میں رہیں گے میں بھی حضرت کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہوں، میں حضرت سے یہاں پر پڑھ رہا ہوں اور قرآن کی تعلیم لے رہا ہوں، اور حضرت ہماری روزانہ اصلاح کرتے ہیں، تراویح کی نماز، اپنے 5 وقت کی نماز پڑھا کرتے ہیں۔ تو لوگوں کو بھی، قیدیوں کو بھی مفتی صاحب سے بہت زیادہ محبت ہو گئی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ایک آپ نے سنا ہوگا، تاریخ پڑھی ہوگی کہ گوالیر شہر جو کہ ایم پی کے اندر آتا ہے، گوالیر شہر، تو گوالیر شہر میں یہ جہانگیر بادشاہ کی حکومت جب اس کی حکومت تھی تو اس نے ایک دن مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو طلب کر لیا، اپنے دربار میں بلا لیا۔ مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ وہاں پر پہنچ گئے، اور پہنچنے کے بعد جب پہنچے تو اس نے جب دیکھا تو اس نے کیا الزام لگایا معلوم ہے؟ حضرت مجدد الفسانی کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا تھا۔ کہاں کی جیل میں ڈالا تھا ابھی بتاؤں گا۔ مجدد الفسانی جب وہاں پہنچے تو جہانگیر بادشاہ نے یہ الزام لگایا کہ تمہیں دربار میں آنے کا طریقہ معلوم نہیں ہے، تم نے دربار کی بے حرمتی کی ہے، تم نے دربار کا ادب تمہیں پتہ نہیں ہے، تم نے بے ادبی کی ہے۔ شاہی دربار میں کس طریقے سے آیا جاتا ہے، شاہی دربار میں کس طریقے سے بیٹھا جاتا ہے، اور اس کے کیا کیا اصول ہوتے ہیں، آپ نے ان سب کو سب نہیں کیے ہیں، بے ادبی کی ہے۔ یہ کہہ کر کے جہانگیر بادشاہ نے مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو جو ہے جیل میں ڈال دیا۔ آپ نے گوالیر کے اندر قلعہ دیکھا ہوگا، اس قلعے کے اندر جیل تھی، اسی جیل میں مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو ڈال دیا گیا۔ جب ان کو وہاں ڈالا تو جو وہاں پر قیدی تھے نا، پہلے سے مسلم بھی تھے، غیر مسلم بھی تھے، ہر طرح کا قیدی وہاں پر تھا، تو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ جب جیل کے اندر گئے تو وہاں پر انہوں نے دین کی تبلیغ کرنا شروع کر دی، اور جب دین کی تبلیغ کرنا شروع کیے نا تو پھر جو غیر مسلم تھے، مشرک تھے، ان سب کو کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر لیا۔ آئے دن کلمہ پڑھاتے، داخل اسلام کرتے گئے، اور وہاں پر بہت بڑی جماعت آپ نے تیار کر لی، لوگ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اور انہوں نے اس وقت میں خط اپنے بیٹوں کو لکھا تھا، اس وقت میں خط چلا کرتے تھے، لکھا تھا، میرے بیٹوں میں تمہیں یہ جیل سے خط لکھ رہا ہوں، تمہیں 3 باتوں پر عمل کرنا ہے، ان 3 باتوں پر عمل کرنا ہے، اور وہ 3 باتیں یہ ہیں کہ سب سے پہلے آپ کو قرآن پاک کی روزانہ تلاوت کرنا ہے، اور دوسری چیز نماز کی پابندی کرنا ہے، اور تیسری چیز دین کی تبلیغ کرنا ہے۔ یہ تینوں باتیں آپ نے خط میں لکھی اور اپنی خیریت لکھی، اور بہت ساری باتیں خط میں لکھی، اور خط اپنا گھر بھیج دیا۔ جب ان کے بچوں نے، ان کے بیٹوں نے جب وہ خط پڑھا تو ان بچوں نے اس پر عمل بھی کیا، اور جب عمل کیا تو ظاہر سی بات ہے، ادھر جیل میں والد صاحب ہیں، وہاں تبلیغ کا کام چل رہا ہے، اور ادھر باہر ان کے جو بیٹے تھے وہ دین کی تبلیغ کر رہے ہیں، تو جیل جا کر کے مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو حضرت یوسف علیہ السلام کی سنت بھی ادا کر لی، اور مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی سنت بھی ادا کر لی، اور بہت سارے بزرگان دین کے ساتھ یہ ایسے معاملات پیش آئے ہیں۔ لیکن اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا تبارک و تعالی تمام علماء اکرام کی، تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، عمر میں برکت عطا فرمائے، اور حاسدین کے حسد سے، ظالمین کے ظلم سے اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔